واجبات الغسل، متى يجب على المسلم الاغتسال؟ اب ہم بات کریں گے کہ وہ وستو جس سے کسی مسلمان کے لیے غسل کرنا واجب ہو جاتا ہے، اسلام الکافر، ایسا ویکتی جو پہلے کافر تھا اب وہ اسلام میں پرویش کرتا ہے۔ موت غیر الشہید، اے مسلم اموت لابد یغسل الا الشہید، کوئی بھی ویکتی جو مرتیو کو پراپت ہوتا ہے، جو مر جاتا ہے، سوائے وہ ویکتی جو شہید ہوا ہو۔ نعم، المرأة اذا طهرت من الحیض والنفاس لابد تغتسل، اسی پرکار وہ مہیلا جو حیض سے یا اسی طریقے سے اس کو بچہ پیدا ہوا ہو پرسو پیرا کے بعد وہ پاک ہوئی ہو۔ نعم، الرابع الجنابہ، اما ان تكون بجماع او نزول منی من مستيقظ او من نائم والله اعلم، اسی پرکار کہ جس جو منی نکلے، ویرج کا نکلنا، چاہے وہ مہیلا کی طرف سے ہو یا پروش کی طرف سے ہو، پروش اور مہیلا کے ملاب کے کارن ہو، یا پھر ایک ویکتی سویا ہوا ہو نکل گیا یا جگا ہوا ہو، اور اس حالت میں بھی اگر ویرج نکلتا ہے تو اس کے اوپر غسل کرنا، نہانا واجب ہے۔